السلام علیکم، آپ کا آن لائن ایجوکیشن میں استقبال ہے۔ برج کورس مضمون اردو جماعت سوم، پانچواں دن، صلاحیت تصورات، ایک جیسی شکل کو پہچاننے کی صلاحیت پیدا کرنا۔ بچوں، ہم کو آج کا دن پانچویں دن میں کیا کرنا ہے؟ ایک جیسی شکل والوں کو کیا کرنا ہے؟ ہم کو پہچاننا ہے۔ تو چلو آؤ معلوم کریں طریقہ کار۔ اس سرگرمی کے ذریعے طلبہ میں توجہ سے کام کرنے اور ایک جیسی شکل کو پہچاننے کی صلاحیت پیدا کرنا ہے۔ چلو دیکھتے ہیں کیسا کریں گے۔ دیکھو بچوں، یہاں پر اس طرف سیدھے ہاتھ کی طرف کیا ہے، الگ الگ دائرے بنے ہوئے ہیں، ہے نا، اور اس میں کچھ حرف لکھے ہوئے ہیں، جیسے میم، ب، جیم، ج، کبوت، ک، غ۔ ویسے ہی اس کے سامنے ایک پٹی ہے جس میں ہرے کلر کی پٹی ہے۔ اس ہرے کلر کی پٹی، ہرے کلر کے باکس کے اندر وہ بلیو کلر کے جیسا دکھنے والا حرف پہچاننا ہے اور اس کو دائرہ بنانا ہے۔ اور یہ دائرہ بننے کے بعد میں پھر ہم کو آخری میں کیا کرنا ہے، یہاں پر بھی ایک جیسی شکل والے مشق کرنی ہے۔ ایک جیسی شکل والے حرفوں کی کیا کرنا ہے، جوڑی لگانا ہے نا بچوں۔ اس کے بعد میں دیکھو، آؤ تخیلاتی بنے۔ مندرجہ بالا اشکال میں نقطے والے اور بغیر نقطے والی فہرست تیار کرنا۔ اب کون سے الفاظ کی، کون سے حرفوں کی، دیکھو یہ جو حرف ہے نا اوپر ہمارے، ان حرفوں میں جس کو نقطہ ہے، یعنی جس کو نقطہ ہے اس کو الگ کرنا ہے، اور جس کو نقطہ نہیں ہے اس کو الگ کرنا ہے۔ ایسے ان کو ہم کو الگ کر ہم کو یہ ہمارا چیلنج پورا کرنا ہے۔ تو بچوں، آج آپ کو پانچواں دن سمجھ میں آ گیا ہوں گا۔ شکریہ۔